بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله العظيم والصلاة والسلام على من اختص بالخلق العظيم وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بتأييد الدين القويم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم يا اكرم الخلق مالي من الوذ به سواك عند حلول الحادث العمم ربي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و عظم شانہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سرورام حامی بے قسام قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ اصحابہ وبارک وسلم کے دربار بہربار میں ہدیۃ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی محتشم حضرات و خواتین رب الجلال کے فضل اور توفیق سے ہم سب کو ماہ رمضان مبارک کے عشرہ مغفرت میں خلق کائنات جل جلالہ کی بارگاہ میں حاضری کا یہ شرف حاصل ہو رہا ہے. آج ہمارے خطبہ جمعۃ المبارک کا موضوع ہے برکت اور تبرک قسط نمبر 7. برکت اور تبرک کے لحاظ سے ہمارا موضوع کافی دیر سے جاری ہے. 6 اقساط پہلے آ چکی ہیں، 6 والیم، اور ان میں تفصیل سے برکت اور تبرک کے دلائل کو ذکر کیا گیا ہے. آج کی گفتگو بھی اسی سلسلے کا ایک حصہ ہے، اور بالخصوص سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن مبارک میں اور جسد پرنور میں جو برکات تھیں اور ان سے جو تبرک لوگوں کو ملا، ان چند باتوں کو بیان کیا جائے گا. چونکہ موجودہ حالات میں کچھ لوگوں نے برکت اور تبرک کا جو موضوع ہے اس میں بڑا غلو کیا ہے، اور غلو کے لحاظ سے اس میں یہاں تک کہ کعبۃ اللہ کے پڑوس میں، کعبۃ اللہ کے در و دیوار میں، اور جتنے بھی مقدس آثار وہاں پر موجود ہیں ان کی برکت اور ان سے تبرک ہر چیز کی انہوں نے نفی کر دی ہے. اور جو تبرک کا حصول کرنا چاہتا ہے اس پر معاذ اللہ شرک کا اس کو الزام دیا جاتا ہے اور تنقید کی جاتی ہے. محتشم سامع حضرات، سید عالم نور مجسم
شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقدس ہاتھ جہاں جہاں لگا وہاں جو برکتیں آئیں وہ ہمارے دلائل کا ایک مستقل حصہ ہے جو پہلے بھی اس کی بعض اس سے بیان ہو چکی ہیں۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینہ مبارک میں جو برکت تھی، لعاب مبارک میں جو برکت تھی، خون مقدس میں جو برکت تھی، یہ تمام چیزیں ہمارے سامنے سند صحیح سے موجود ہیں کہ ان برکات کو باقاعدہ صحابہ کے بعد تابعین اور تبع تابعین اور ہمیشہ ان کے بارے میں امت مسلمہ کا عقیدہ یہی رہا کہ ان سے آج بھی فائدہ میسر ہے اور ان کی وجہ سے خالق کائنات کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ جہاں تک سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لعاب مبارک کا تذکرہ ہے تو شفا شریف میں ہے کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں کنواں تھا، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں لعاب فرمایا، جب آپ کا تھوک مبارک کنویں میں شامل ہو گیا، فلم یکن فی المدینہ اعظم منہا، مدینہ شریف کے کنووں میں سے سارے کنووں سے اس کنویں کا پانی میٹھا ہو گیا۔ اور دوسرا، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب مبارک آپ نے خود بالٹی پانی کی بھری ہوئی تھی اس میں اپنا لعاب شامل کیا اور اس کے بعد ایک کنویں میں اس بالٹی کو، اس پانی کو شامل کر دیا گیا تو اس کا تعارف اہل مدینہ کے ہاں یہ رہا، تفوح منہ رائحت المسک، کہ اس کنویں کے پانی سے کستوری کی خوشبو آتی تھی، یعنی خوشبو کے ہلے اس سے آتے رہتے تھے، اس واسطے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن اس میں شامل ہو گیا تھا۔ جس وقت ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام غزوہ احد میں شریک تھے اور حالات بڑے سخت تھے، بالآخر سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو زخم بھی لگے اور وہ مقدس بدن جو کہ عرش سے مقدس ہے اس سے خون بہ نکلا، تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے جب خون بہ رہا تھا، حضرت مالک بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ وہ چہرہ مبارک سے خون کو پیچھے ہٹانا چاہتے تھے، ان کو یہ ترکیب سوجی کہ یہ اتنی مقدس چیز ہے، اس کو کسی ایسی چیز کے ساتھ تو صاف نہیں کیا جا سکتا کہ جس کو پھر پھینک دیا جائے، اور شاید کہ ایسا کپڑا وغیرہ میسر بھی نہیں تھا، تو انہوں نے کیا کیا، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا خون چوس لیا، یعنی زخم پہ منہ رکھ کے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا خون انہوں نے چوسا۔ البدا والنہایا میں ابن کثیر نے بھی اس کو روایت کیا ہے اور دیگر کتب کے اندر بھی یہ موجود ہے۔ اب چوسنے کے بعد یہ بھی ہو سکتا تھا کہ چوستے اور پھر جا کے کہیں تھوک دیتے، لیکن اس دارا دہو وہ جو کچھ چوسا تھا اس کو حلق سے نیچے اتار گیا، اس کو نگل لیا۔ تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے تھے کہ خون انہوں نے میرے زخم سے چوسا ہے اور پھر اس کو تھوکا نہیں، یہ فیصلہ محبت کا تھا اور پوچھے بغیر تھا، یعنی حضرت مالک بن سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ پوچھا نہیں تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب خون جو چوسا ہے کیا میں اپنے حلق سے اتار سکتا ہوں یا اس کو تھوک دوں، عمومی جو سبق تھا دم کے بارے میں، خون کے بارے میں، وہ یہی ہے کہ معاذ اللہ خون تو نجاست غلیظہ ہوتی ہے اور درم کے برابر کپڑے پہ لگ جائے کپڑا پلید ہوتا ہے اور پلید چیز کھانا پینا جائز ہی نہیں ہے، لیکن حضرت مالک بن سنان کے عشق کا فیصلہ تھا کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا خون ہو اور اس کے بارے میں پھر پوچھنے کی ضرورت کیا ہے،
لہذا انہوں نے اپنی محبت کی روشنی میں وہ خون حلق سے نیچے اتار دیا تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو بشارت دے دی، فرما من مس دمی دمہ لم تصبہ النار، جس کے خون میں میرا خون شامل ہو گیا وہ بندہ کبھی جہنم میں نہیں جا سکے گا. اب کتنا فائدہ ہوا، یعنی بظاہر وہ فضلات میں سے ایک چیز تھی اور خون جو ہے وہ نجاست ہے، غلیظہ ہے، مگر یہ پیغمبر نبوت سے خون نکلا ہے اور صحابی نے اپنے عشق میں وہ چوسا بھی ہے کہ نیچے نہ بہ جائے اور کسی کپڑے سے صاف نہ کریں، یہ خون اس لائق ہے کہ اس کو منہ میں اکٹھا کیا جائے اور پھر اس کو تھوکا نہیں ہے، اس کو نگل گئے ہیں. تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا عمل، صحابی کا جو پوچھے بغیر محض محبت کے لیے تھا، اس کی تصدیق بھی فرما دی اور اس کا فائدہ بھی بیان کر دیا. اور اتنا بڑا فائدہ، فرما میرا خون جس کے خون سے مس ہو جائے گا، میرا خون جس کے خون سے لگ جائے گا، اللہ تبارک و تعالی اس کو جہنم سے آزاد فرما دے گا. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن اور اس کی برکات کے لحاظ سے الحدائق میں بڑا عجیب منظر موجود ہے. مدینہ شریف میں وہ جو باحیا ماحول تھا، تو ایک لڑکی کے بارے میں یہ مشہور تھا کہ وہ حیا کے وہ تقاضے پورے نہیں کر رہی جو دیگر دختران مدینہ پورا کرتی ہیں، وہ بے حیا مشہور تھی. ایک دن سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کھانا تناول فرما رہے تھے، عین اس ٹائم وہ آ گئی اور اس نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس وقت جو منہ میں لقمہ ہے آپ یہ مجھے عطا فرما دیں. اب عجیب اس کا سوال تھا، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب اس نے منہ والا لقمہ مانگا تو یہ بظاہر نکالنا دینا سارے میں ایک جھجک تو تھی، مگر میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے ہیں، دربے بہا دیے ہیں، اور سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے، بس نقد عطا فرماتے ہیں، فوراً دیتے ہیں. جب اس نے کہا میں تو یہی لقمہ لوں گی جو آپ کے منہ میں ہے، تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ لقمہ نکالا، مدینہ شریف کی اس لڑکی کو دیا، اس نے وہ لقمہ اپنے منہ میں رکھا. لم استقر فی جوفہ الق اللہ علیہ الحیا، جب وہ لقمہ اس کے پیٹ میں پہنچا، اللہ نے اس کو سب سے زیادہ حیا عطا فرما دیا. اب دیکھیے، لقمہ منہ میں ہے اور اس میں لعاب دہن، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن شامل ہے، شاید اس کو یہ ترکیب سوجی ہو کہ میرے اندر جو کمی ہے وہ کمی یوں پوری ہو سکتی ہے اور حیا مجھے یوں مل سکتا ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن مجھے مل جائے اور یہ لقمہ جو اس لعاب دہن سے تر ہو چکا ہے اس میں میرے لیے بڑا فائدہ ہوگا. اور محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا کہنا مان لیا ہے، یعنی یہ جو درگاہ نبوت میں منگتوں کا اعزاز تھا کہ جیسا بھی ہو، یہ نہیں کہ بہت زیادہ نیک تو مانگے اس کو دے دیا جائے اور اگر کوئی نارمل سا بندہ آیا تو اس کو نہ دیا جائے. حالانکہ وہ جو لڑکی تھی اس کا کوئی ایسا دربار نبوت میں کوئی اعزاز اور مقام نہیں تھا، لیکن آخر کلمہ اس نے بھی پڑھا تھا اور محبت اس کو بھی تھی اور علاج وہ بھی کروانا چاہتی تھی جب اس نے چاہا ہے، تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے لقمہ دیا ہے. وہ جس وقت پیٹ میں پہنچتا گیا، لم استقر فی جوفہ، یعنی اس کا ہضم ہونا، اس کے بعد ٹائم گزرنا اور پھر اس سے جا کے کوئی کسی طرح کا تاثر پیدا ہونا، یہ تو دور کی بات ہے. صحابہ کہتے جو ہی وہ لقمہ اس کے شکم میں داخل ہوا، اللہ تبارک و تعالی نے اس کو دولت حیا سے مالا مال فرما دیا. اور یہ بات اگر آپ اس پس منظر میں دیکھیں کہ حیا کو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یوں فرمایا، الحیاء شعبۃ من الایمان، حیا تو ایمان ہے، حیا نصف ایمان ہے، حیا ایمان ہے. اور حیا پیدا کس سے ہوا؟ میرے نبی علیہ السلام کے لعاب دہن سے ہوا.
اب جن کا لعاب دہن ایمان کو پیدا کرے ان کے مقدس لعاب کی عظمت کا عالم کیا ہوگا. وہ حیا جس کو ایمان قرار دیا گیا ہے سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے لعاب دہن کی خیرات ہے. ایمان نبی علیہ السلام کے لعاب دہن کی خیرات ہے اور لعاب دہن کی برکات کا حصہ ہے. یہ تبرک ہے میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے لعاب کا. اور یہاں سے پتا چلتا ہے کہ آپ کی حیثیت کو امتی کس لحاظ سے سامنے رکھے. باقی لوگوں کا تھوک اور لعاب اسے نہ کوئی دیکھتا ہے نہ کوئی چاٹتا ہے نہ کوئی چومتا ہے. یہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا لعاب دہن ہے. اگر کسی نے برکت کے حصول کے لیے دیا ہے تو اس لعاب دہن نے اس کو مایوس بھی نہیں کیا. اور برکت اتنی ملی ہے کہ وہ چیز آ گئی ہے جو چیز شاید سالوں کی محنت سے بھی اس عورت کو میسر نہ آ سکتی. لعاب دہن کے بعد کیا تھا؟ فلم یکن فی المدینہ اشد حیاء منہا. پورے مدینہ شریف کی جو خواتین تھی اس لعاب دہن کے استعمال کے بعد ان میں اس بیٹی کا مقام یہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے سب سے زیادہ اس کو حیا عطا فرما دیا تھا. محتشم سامین حضرات, سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ مبارک جہاں لگتا ہے وہاں برکات پیدا ہوتی ہیں. اور صرف اسی وقت نہیں, ان کا سلسلہ باقی رہتا ہے. سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا وفد جا رہا تھا, طبرانی میں حدیث شریف ہے, ان کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں تھا, بالخصوص غذائی مواد نہیں تھا. میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو مشکیزہ پانی کا بھر کے دے دیا. آتاہم سکاہن, پانی کا مشکیزہ دیا, لیکن کیا کیا؟ او کاہو بیدہ, اس کا منہ اپنے ہاتھ سے بند کیا. یعنی مشکیزے کے اوپر رسی ہوتی ہے, جس طرح کھینچ کر مشکیزے کا منہ بند کر دیا جاتا ہے. تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ پانی کا مشکیزہ ان صحابہ کو دیا کہ جاؤ تم جہاد پہ جا رہے ہو, یہ ساتھ لے جاؤ, اور رسی خود اپنے ہاتھ سے باندھی. اب صحابہ کے دل میں یہ تھا کہ ہمیں تو غذائیت کی ضرورت تھی, محض پانی سے ہمارا گزارا کتنا ہوگا. بہرحال چلے گئے, اور جب دور جا کے ان کو ضرورت تھی غذا کی اور پانی کی, تو انہوں نے لمہ فتح ہو, جب جا کے انہوں نے وہ پانی والا مشکیزہ کھولا تو وجدوہ لبنا خالصا, اس میں خالص دودھ موجود تھا. پھر وہی مشکیزہ جو بھرا تھا نبی علیہ السلام نے, تو پانی سے بھرا تھا اور اوپر سے بند کیا ہے اور اپنے ہاتھ سے بند کیا ہے. اور یہ رب ذوالجلال کی عطا ہے محبوب علیہ السلام کے ہاتھ میں کہ اس کی حیثیت بدل گئی ہے, ماہیت بدل گئی ہے. تبھی پانی دودھ نہیں بنتا, اور دودھ جو ہے اس کی حقیقت پانی میں تبدیل نہیں ہوتی, ملاوٹ سے اپنی ہی نو کی چیز میں اضافہ ہوتا ہے. یہاں پر دیا پانی تھا, اور جب صحابہ نے کھولا ہے تو وہ دودھ تھا, اور جو مشکیزے کا منہ تھا اس میں دودھ نہیں تھا, اس میں مکھن بھی موجود تھا. تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کی برکات ہے کہ جن سے محض ایک چیز میں اضافہ نہیں ہوتا. اضافے کی حدیثیں سینکڑوں ہیں کہ صحابہ کے کھانے میں اضافہ ہوا, سالن میں اضافہ ہو گیا, روٹی میں اضافہ ہو گیا, پانی میں اضافہ ہو گیا. وہ ہے اسی نوع کی چیز بنتی ہے. اور بالخصوص یہ بھی انداز تھا جب محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے بکری کی اگلی ٹانگ کا گوشت مانگا تھا, اور بکری ایک ہی تھی جو روسٹ تھی, اور صحابی نے دونوں ٹانگیں نکال کے دے دی تھی, اور سرکار نے تیسری بار بھی مانگی تھی, تو وہ کہنے لگے کہ بکری کی ٹانگیں تو دو ہی ہوتی ہے. فرمایا لو نا ولتنی ما زلت تناولنی, میرے صحابی تیری ڈیوٹی یہ نہیں کہ تم یہ بتاؤ کہ ٹانگیں کتنی ہوتی ہے, تمہاری ڈیوٹی ہے نکال کے دیتے جانا. اگر تم دیتے جاتے کبھی بھی یہ ٹانگیں ختم نہ ہوتی, خود کسی نو کی چیز جو ہے وہ پیدا ہوتی جاتی. لیکن اب جو میں چیز بیان کر رہا ہوں اس میں یہ ہے کہ جنس بدل گئی ہے, نو بدل گئی ہے, اس کی حیثیت بدل گئی ہے, پانی دودھ میں بدل گیا ہے, اور اس کے اندر گھی پیدا ہو گیا ہے. تو یہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی قوت لامسا کا, جہاں آپ کا ہاتھ مبارک لگ جاتا ہے اس چیز کے اندر برکت آ جاتی ہے, حسی طور پر اور مانوی طور پر.
کہ اس کی تمام حیثیت کے اندر ہر کے کائنات جل جلالہ کی خصوصی رحمتوں کا شمول ہو جاتا ہے. ایک صحابی ہے جن کا نام حضرت قتادہ بن ملحان. قتادہ بن ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سیرت النبی المختار صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر یہ موجود ہے. وہ کہتے ہیں قتادہ بن ملحان کے چہرے پر محبوب علیہ السلام نے ہاتھ رکھا تو جب سر لما مسح جب آپ نے ہاتھ پھیرا تو کیا ہوا, کان لہ بریقن, ان کے چہرے میں ایک چمک پیدا ہوئی. کیسی؟ کہتے حتی یرا, یہاں تک کہ کما فی المرآۃ الثقیلہ, جس طرح شیشے میں بندہ اپنا منہ دیکھ سکتا ہے ایسے ہی حضرت قتادہ بن ملحان کے چہرے میں لوگ اپنا چہرہ دیکھتے تھے. یعنی صرف چمک نہیں, آئینے والی صورتحال. میرا ثقیل, وہ مرر جس کو کہتے ہو انگلش میں, وہ میرا عربی زبان کا, اور ثقیل پوری طرح وہ صاف شیشہ, اس سے حضرت قتادہ بن ملحان رضی اللہ تعالی عنہ کے بدن میں یہ صلاحیت آ گئی کہ وہ قتادہ بن ملحان کا چہرہ اتنا روشن تھا, اس انداز کی روشنی موجود تھی, اگر لوگ اس کے چہرے کو دیکھتے تھے ان کو اپنا چہرہ ان کے چہرے میں یوں نظر آتا تھا جیسا شیشہ دیکھنے والے کو اپنی شکل شیشے میں نظر آتی ہے. میرے بھائیو, اب دیکھیے یہ سرکار کے ہاتھ کی برکت اور یہاں سے جو عقیدہ استوار ہوتا ہے. اب ایسا کبھی ہو سکتا ہے کہ خاکی بدن ہو انسان کا اور وہ شیشے کی شکل اختیار کر جائے, نورانیت کا آ جانا وہ بھی بڑا کمال ہے اور وہ بھی قیاس اور عقل سے بڑی دور بات ہے, مگر انسانی چہرے کا شیشہ بن جانا یہ اس سے بڑا کمال ہے. یہ صورتحال تو تھی حضرت طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کا تذکرہ اسوۃ الغابہ میں علی صحابہ میں موجود ہے کہ وہ آئے تھے پوری قوم سے نمائندہ بن کے کلمہ پڑھا تھا اور کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اب اجازت چاہتا ہوں کہ واپس جا کے میں تبلیغ بھی کروں اور میری قوم پیچھے بڑی ہے وہ بھی کلمہ پڑھ جائے, تو فجل لی آیا, مجھے کوئی نشانی دے دو تاکہ جب میں جا کے ان کو کہوں کہ میں کلمہ پڑھ کے آیا ہوں اور تجھے ایک روشنی دینا چاہتا ہوں, تو وہ میرے پاس کوئی لائسنس تو ہو, کوئی علامت تو ہو کہ باقی میں ایک شے لے کے جا رہا ہوں اور میرے پاس ایک دین ہے, ایمان ہے. تو جب انہوں نے یہ کہا تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت دعا کی, ان کے چہرے میں نور پیدا ہو گیا, چہرہ چمکنے لگا, روشنی پیدا ہو گئی. اب جس وقت روشنی ہے جدھر چہرہ کرتے ہیں تو روشنی پھیلتی ہے, تو کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بہت بڑی آیت ہے, روشنی آ گئی ہے, لیکن مجھے خطرہ ہے بگڑے ہوئے لوگ جو ہے ان کے بھی سوچنے کا انداز اپنا ہی ہوتا ہے, وہ بڑے کمال کو بڑا عیب بنا لیتے ہیں, تو ہو سکتا ہے وہ کہہ دے کہ اس کا تو چہرہ ہی بدل گیا ہے, تو یہ جملہ بھی بول سکتے ہیں, اور میں انقلاب لے کے جا رہا ہوں وہ کہ اس کی شکل ہی بدل گئی ہے, تو یہ پروپیگنڈا جب وہ کریں گے تو اس کا علاج کیا ہوگا. تو محبوب علیہ السلام نے فرمایا تم کیا چاہتے ہو, تو کہنے لگے یہ نور میری چھڑی میں داخل ہو جائے, تو وہی نور جو چہرے میں تھا وہی سرکار نے ان کی چھڑی میں داخل کر دیا. آپ جس وقت وہ کافی سفر طے کر کے گئے قوم کے پاس پہنچے تو دور سے جب پہاڑی سے اترے تو لوگوں نے دیکھا یہ کیا چیز چمکتی آ رہی ہے, وہ لکڑی تھی اور اس میں نور موجود تھا. یہ انداز ایک مستقل فضیلت ہے اور اس کے بھی کئی شواہد ہے, لیکن یہ جو شیشہ بننے والا انداز ہے دائمی طور پر حضرت قتادہ بن ملحان رضی اللہ تعالی عنہ کو دے دیا گیا. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جن کے غلاموں پر اتنا ابر کرم برستا ہو ان کے اپنے چہرے کی چمک کا عالم کیا ہوگا, اور جن کے غلاموں کے چہرے شیشے بن جائیں اور وہاں عقل نہ پہنچ سکے کہ بندہ مٹی کا بنا ہو تو شیشہ کیسے بن سکتا ہے, بندہ خاکی ہو تو پھر چہرے میں چمک کیسے آ سکتی ہے, تو جن کے خاکی غلاموں کے چہرے اتنے نوری ہو سکتے ہیں ان کے نوری پیکر کے نور کا عالم کیا ہوگا. یہ بدن نبوی کی عظمت ہے. میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک شخص آ گیا, کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری بیٹی کی شادی ہے اور آپ میرے ساتھ تعاون فرمائیے, کیونکہ زیادہ جہیز وغیرہ کا تو سلسلہ نہیں تھا لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ اخراجات تھے, کوئی چیز وہ بطور علامت لینا چاہتا تھا. امام سیوطی رحمتہ اللہ علیہ نے خصائص کبریٰ میں اس کو روایت کیا ہے. جب وہ شخص منگتا بن کے آیا تو محبوب علیہ السلام خالی تو کسی کو نہیں بھیجتے بلکہ زائد دیتے ہیں,
بلکہ آفر کرتے ہیں جو چاہو اتنی چیزیں جو تم نے پسند ہے وہ لے لو. اب منگتا آ گیا ہے میرے ساتھ تعاون کرو. فرمایا ٹھیک ہے میرے شہادی ایک شیشی لے آؤ جس کا سرا کھلا ہو اور ساتھ ایک چھوٹا سا تنکا لے آؤ لکڑی چھوٹی سی لے آؤ. انہوں نے جا کے شیشی تلاش کی کھلے سر والی اور چھوٹی سی لکڑی بھی لے آئے. جس وقت وہ لے کے پہنچے تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے یوں اپنی کلائیوں سے پسینہ صاف کیا اس لکڑی کے ساتھ صاف کر رہے تھے. جب لکڑی کے ساتھ لگتا تھا تو شیشی میں ڈال دیتے تھے. اب اس طرح دونوں بازوؤں سے یعنی گرمی کا موسم ہوگا پسینہ آیا ہوا ہوگا یوں سمجھو کہ قابع کرم جوش پہ تھا اور کرم میں مد و جزر ہو رہا تھا. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بدن کا پسینہ آپ نے خود لکڑی سے صاف کیا اور بدن سے اس کو اتارا تو شیشی میں داخل کیا یہاں تک کہ شیشی بھر گئی. اب جب شیشی بھری تو فرمانے لگے میرے صحابی یہ میرا تحفہ ہے اپنی بیٹی کو عطا فرما دو. کائنات میں کس کی بیٹی کو اتنا تقدس ملا ہوگا اور کس کی بیٹی کو شادی پر ایسا تحفہ ملا ہوگا. وہ بیکر جو عرش مقدس ہے اس بیکر کا پسینہ ہے اور جو ساری خوشبوؤں کا خلاصہ ہے اور کائنات میں جہاں بھی خوشبو ہے اسی پسینے کا اثر ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم جب خود پسینہ اپنی کلائیوں سے اتار رہے تھے تو چشم فلک نے بھی دیکھا اور عرش کے کچھ سینوں نے بھی دیکھا اور مدینہ شریف کے ماحول نے بھی دیکھا کہ بیکرے خاکی نہیں بیکرے نوری ہے. یہ خوشبوؤں کا مسکن ہے یہ مہک کا گلشن ہے. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام جس وقت وہ پسینہ اتار کر دے رہے تھے تو یہ عقیدہ بھی ساتھ دے رہے تھے کہ یہ بدن وہ ہے کہ جس کے پسینے کی کوئی مثال نہیں ہے. جس کے پسینے کی مثال نہ ہو اس بدن کی اپنی مثال کہاں سے آئے گی. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے پسینہ دیا ہے. اب صحابی جو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ محبوب علیہ السلام میں تو کوئی اور تعاون چاہتا تھا. وہ خوش ہے کہ سرکار نے جو تعاون کیا ہے میں تو مالا مال ہو گیا ہوں. سمجھتے ہیں پسینہ بھی ہے پسینے میں مدینہ بھی ہے اور پسینے میں ایمان کا خزینہ بھی ہے پسینے میں کائنات کے اندر بخشش کا دفینہ بھی ہے. لہذا وہ سمجھتے ہیں کہ مجھے سب کچھ مل گیا. تم مل گئے تو دولت کونین مل گئی. اٹھتے نہیں ہے ہاتھ میرے اس دعا کے بعد. پسینے کی شیشی لی ہے خوشی سے گھر جا رہے ہیں کہ مجھے بہت بڑا سرمایہ مل گیا ہے. پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام اگر برکت اور تبرک کی حیثیت کو واضح نہ کرنا چاہتے ہوتے یا برکت اور تبرک میں شرک و بدعت کا وہم ہوتا ہرگز اپنا پسینہ خود اکٹھا نہ کرتے اکٹھا کر کے خود عطا نہ کرتے. عطا کر کے فرمایا یہی لکڑی جو میں نے اپنے بدن سے لگائی ہے اسی لکڑی سے تم نے کہنا ہے تمہاری بیٹی کو جب ضرورت ہو یہی لکڑی اسی شیشے میں داخل کرے اور اسی سے وہ خوشبو لگائے. کیونکہ عورتوں کے لیے بہر خوشبو لگا کے نکلنا تو جائز نہیں ہے. گھر کے اندر خوشبو کا استعمال جائز ہے. اب یہ خوشبو جس وقت صحابی اپنی بیٹی کے پاس پہنچاتے ہیں تو جب بھی وہ خوشبو لگاتی تھی گھر میں تو پورے مدینہ میں پتہ چلتا تھا کہ آج شیشی کا ڈھکنا کھلا ہوا ہے. سارے مدینہ شریف میں خوشبو آتی تھی سارے مدینہ شریف میں اس کی مہک محسوس ہوتی تھی. اب یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یہاں عقل کو کوئی بات کرنے کی گنجائش نہیں ہے. اب یہی پسینہ بدن نبی کے ساتھ جب ہے تو آخر جب پورا بدن مدینہ شریف میں ہے تو اس وقت بھی ہر جگہ خوشبو ہونی چاہیے. لیکن خالق کائنات کی طرف سے پہرے بھی ہیں اعزاز بھی ہیں آداب بھی ہیں کہ یہ حق والے کو حق دیا جائے گا اور خاص کوٹا تقسیم کیا جائے گا. اب یہاں اس جو خوشبو ہے اس کو بطور ایک تحفہ کے عطا کیا گیا. اس کو اجازت تھی کہ تم ہر قوت شامہ کو ہر سنگنے والی قوت کو تم محظوظ کر سکتی ہو. اور وہ اب کرتی ہے ڈھکنا اترتا ہے تو پورے مدینہ شریف میں پتہ چلتا ہے کہ جو تحفہ نبی علیہ السلام نے فلاں کی بیٹی کو عطا کیا تھا آج اس تحفے نے فضاؤں کو معطر کر دیا ہے. ہمیں لازم کر دیا گیا کہ جمعہ پڑھنے آؤ تو کپڑے چینج کر کے آؤ ستھرے پہن کے آؤ. اس واسطے کے پسینے سے لوگوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے اور میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا ان الملائکۃ تتعزا ما یتعزا منہ الانسان
جو چیزیں انسانوں کو اچھی نہیں لگتی وہ فرشتوں کو بھی اچھی نہیں لگتی. لہذا جمعہ میں آنا ہو اجتماع میں آنا ہو تو پسینے والے کپڑے نہ پہن کے آیا کرو, اس واسطے کہ جب لوگوں کو اذیت ہوتی ہے فرشتوں کو بھی ہوتی ہے. تو نہ فرشتوں کو تنگ کرو نہ انسانوں کو تنگ کرو. یہ ہے خاکی بدن سے نکلنے والا پسینہ, یہ ہے ہم جیسے بشروں کا پسینہ. لیکن ہم جن کے پسینے کی بات کر رہے ہیں ان کے طلبوں پر کائنات کی ساری مہک نثار ہوتی ہے. اس واسطے فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ نے جس وقت دیکھا بہار میں جوبن ہے, خوشبو ہے, مہک ہے, تو فرمانے لگے جہاں کی خاطروبی نے کیا تجھ کو چمن نارا صبا, ہم نے بھی ان گلیوں میں کچھ دن خاک چھانی ہے. کہ تو جہاں جاتی ہے وہاں بہار آتی ہے اور لوگوں کو پتا نہیں کہ تجھ سے بہار کیوں ملتی ہے. سبا تجھے بہار کا مرکز اس لیے بیان کیا گیا ہے, تجھے یہ بس اس لیے ملا ہے, تو بہار کو نچھاور اس لیے کرتی ہے کہ تو مدینہ شریف کی گلی میں جھاڑو دیتی ہے اور اس جھاڑو کی برکت ہے کہ تو آگے جا کے بہاریں بانٹتی ہے. اور جہاں فضا نے تو جھاڑو دیا ہے وہاں احمد رضا بریلوی کو بھی اپنی تلکوں سے جھاڑو دینے کا شرف حاصل ہوا ہے. اب متجبین کے لیے خوشبو ملی تو یہ سارے جو حوالہ جات ہیں برکت اور تبرک کی, یہ ساتھی سقیدے کو بواضح کر رہے ہیں کہ جو پیتر اتنا عمدہ ہو اتنا نفیس ہو, اور جن کے فضلات یعنی وہ چیزیں جو بظاہر باعث نفرت ہوتی ہیں وہ اتنی باعث محبت ہو اور ان میں اتنی چاشنی ہو, چمک ہو, اجالا, خوشبو اور نکت ہو, ان کے پورے پیتر کی عظمتوں کا عالم کیا ہو. محتشم صاحب حضرات یہی سلسلہ ایسا طویل سلسلہ ہے کہ جس کا صرف انسانوں کو فائدہ نہیں پہنچا, حیوانوں کو بھی فائدہ پہنچا. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, اور یہ مسلم شریف میں موجود ہے, کہتے ہیں ایک جنگ سے واپسی کا وقت تھا, سارے لوگ اپنی اپنی سواریوں پہ بیٹھے ہوئے تھے, میری اونٹنی کیونکہ بڑا لمبا سفر تھا تھک گئی, اور تھک کے یوں ہو گئی کہ بالکل مارنے سے بھی نہیں چلتی تھی, اور وہ سر نیچے کر کے کھڑی ہو گئی. ارادائی جو سی بہو, یہاں تک حضرت جابر ارادہ کر چکے کہ اس سے جان چھڑاؤں, میں پیدل اچھا ہوں اس سے, اس کو کھینچ کے لے جاؤں گا پھر بھی میرے لیے مصیبت ہے اور چل سکتی نہیں, لہذا یہ چھوڑنے کا ارادہ کر دیا کہ جیسی بھی ہے اگرچہ نقصان ہوگا, میرے پیسے ضائع ہو جائیں گے جو اس پر میں نے بھرے تھے, مگر جان چھڑاتا ہوں. یہ ارادہ کر لیا چھوڑنے کا. پیچھے سے محبوب علیہ السلام کی سواری آ گئی, کیونکہ رستہ تھا جنگ کا اور لشکر جا رہا تھا, محبوب علیہ السلام والسلام بھی پیچھے تھے. سرکار تشریف لے آئے, جابر تمہاری سواری کو کیا ہوا؟ کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھک گئی ہے اور بہت زیادہ تھک گئی ہے اور چلنے کا نام ہی نہیں لیتی. جس وقت حضرت جابر نے اپنا مسئلہ پیش کیا ہے تو یہ بھی ہو سکتا تھا کہ محبوب علیہ السلام فرماتے میرے مقاصد بڑے عرفہ والا ہے, میں بندے کو مولا سے ملانے آیا ہوں, اگر تمہاری سواری نہیں چلتی تو اس کا میرے پاس کوئی علاج نہیں ہے, میں تو نبی ہوں. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے عرفہ و اعلی مقاصد کتنے بڑے ہیں, لیکن انہوں نے پیار اتنا کیا ہے, صحابہ سے کہا انما انا لکم مثل الوالد, میں تمہارے لیے والد کی طرح بھی ہوں. مثل الوالد یعنی شفقت, حالانکہ والد سے کہیں زیادہ شفقت ہے. والد کو پتا چلے تو شفقت کرتا ہے اور سرکار کو بتانے کی ضرورت نہیں پڑتی, کانٹا امتی کو چبے شفقت وہ فرما دیتے ہیں. کیا یہ بیان کرنا مقصد تھا مثل میں کہ جیسے باپ بچوں کو چھوٹی چھوٹی چیزیں بتاتا ہے, اور کتنا ہی بڑا افسر کیوں نہ ہو اپنے بچوں کو وہ معمولی باتیں بھی بتاتا ہے, وہ ملک کا بادشاہ کیوں نہ ہو اپنے بچوں کے لیے نجی زندگی میں وہ معمولی معمولی باتوں پر بھی عام سطح پہ آ کے یوں کرتا ہے. فرما میں تمہارے لیے اب شفقت کا صاحبان ہوں, میں نے تجھے یہ بھی بتانا ہے صحابہ کہ تم اگر لیٹرین میں جاؤ قضاء حاجت کے لیے جاؤ تو پیشاب کرنے کا طریقہ کیا ہے, کیونکہ میرا تم سے پیار ہے تو میں تمہیں چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی بتاؤں گا. اب یہ شفقت کا انداز ہے کہ ادھر رب سے ملانا, ادھر چھوٹے چھوٹے کاموں تک امت کی بہتری کے لیے ان کی رہنمائی کرنا. تو اب گزرتے ہوئے آنکھیں بند کر لیتے کہ صحابی ہے, اب جہاد ہو چکا ہے, چلو چار دن ٹھہر کے مدینہ ہی پہنچ جائے گا. نہیں, باقاعدہ پوچھا سبب کیا ہے, انہوں نے کہا یہ ہے. فرما ٹھیک ہے, ابھی مسئلہ حل ہو جاتا ہے. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام پیچھے ہٹے, زاجر ہوں, اس کو جھڑکی دی اونٹنی کو, اونٹ کو جھڑکی دی, بدال ہے, صرف جھڑکی نہیں دی دعا بھی دی. جھڑکی بھی دی, تجھے کیا ہے کیوں نہیں چلتی,
چل تیز چل، اور ساتھ دعا بھی کرتی ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں وہ بجلی میرے اونٹ میں آ گئی، سب اونٹوں سے پہلے نمبر پر جس کو مرتبہ ملا چلنے میں وہ میرا اونٹ تھا. مسلم کی حدیث میں دارا بہو محبوب علیہ السلام نے ہاتھ پھیرا، اس کے اندر بجلی آ گئی، تیز ہو گیا اونٹ. اب پھر وہ چل رہا ہے تیز بہت، سب سے آگے آگے جا رہا ہے، یہاں تک کہ پھر محبوب علیہ السلام جا ملے اور پھر بتاؤ جابر راب اونٹ کا کیا حال ہے. تو حضرت جابر نے جو جملہ بولا وہ اونٹ کا حال تھا اور ہمارا نامہ اعمال ہے. اونٹ کا کیا حال ہے؟ کہنے لگے اصابت ہو برکتوں کا، محبوب اونٹ کو تمہاری برکت مل گئی ہے. اصابت ہو برکتوں کا، یہ لفظ ہے صحیح مسلم میں اور یہ ہمارا برکت اور تبرک موضوع ہے. اصابت ہو برکتوں کا، اونٹ کو آپ کی برکت مل گئی ہے، اونٹ کو آپ کی برکت نے اٹھا دیا ہے، اونٹ کو آپ کی برکت نے تیز کر دیا ہے، اونٹ کو آپ کی برکت نے خوشحال بنا دیا ہے. اب اس مقام پر قابل غور لفظ یہ ہے کہ صحابی جانتے ہیں کہ ہمارے نبی علیہ السلام اللہ کی رحمتوں کے نمائندہ، برکتیں اللہ کی ہیں اور سرکار عطا کرتے ہیں. اب کہتے وقت یہ بھی تو کہہ سکتے تھے کہ اللہ کی برکت آ گئی ہے، اللہ کی طرف سے فضل ہو گیا ہے، ناجائز بھی نہیں تھا، جائز تھا یہ بولتے، کوئی حرج بھی نہیں تھا. مگر صورتحال یہ تھی کہ دوسرا پہلو واضح کرنا مقصود تھا جس پہ آج لوگوں نے بخل کیا ہوا ہے. جب ایسی بات ہوتی ہے تو جو کچھ بھی ہو جائے سرکار سے وہ کہتے ہیں اس میں آپ کا کیا کمال ہے، سب کچھ اللہ کی طرف سے ہو رہا ہے. اگر سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے اور یقیناً ہے، مگر آپ کا کوئی کمال نہیں تو پھر تمہارے ہاتھوں سے یہ کیوں نہیں ہوتا، تمہارے ہاتھوں سے یہ کیوں نہیں ظاہر ہوتا، اور تمہارے ہاتھوں کو یہ حیثیت کیوں نہیں ملتی؟ تو حضرت جابر کا یہ نعرہ قیامت تک کے لیے ایمان کا حصہ تھا کہ جہاں ایسی برکت آتی ہے یقیناً آتی خدا کی ہے. مگر کہو محبوب تمہاری برکت آ گئی ہے، اصابت ہو برکتوں کا، اسے تمہاری برکت لے آئی ہے، اس کو تمہاری برکت سے پیدا ہوا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ اور نبی علیہ السلام میں کوئی اپوزیشن نہیں ہے، لہذا جب یہ کہا جائے تمہاری برکت آئی ہے تو جو یہ کہہ رہا ہے وہ اللہ کی برکت کا منکر نہیں ہے، اس کا یقین ہے کہ آئی اللہ ہی کی طرف سے ہے. مگر وہ بخیل جو ایسے مقام پر بھی یہ کہے کہ یہاں آپ کا کیا ہے، وہ سب کچھ اللہ کی طرف سے تھا، اسے سوچنا چاہیے کہ صحابہ نے بھی آخر دین پڑا ہوا ہے. اسی طور پہ بیٹھنے والے جس وقت وہ دیکھتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ ملا ہے اگرچہ اس کو پیدا رب نے کیا ہے، مگر برکت ملی ہے تو سرکار کے صدقے میں ملی ہے. اب محبوب علیہ السلام نے فرمایا جابر یہ اونٹ میرے سامنے فروخت کر دو. کہنے لگے مجھے حیا آئی کہ میں نبی علیہ السلام کے سامنے اونٹ فروخت کروں. تو میں نے کہا محبوب بغیر پیسوں کے دیتا ہوں، دو حدیثوں کا جدا جدا مضمون ہے، بغیر پیسوں کے دیتا ہوں. دے نہیں ہے بیچو. یہ کہتے ہیں نہیں میں پیسوں کے بغیر دوں گا، تین بار یہ کہا پیسوں کے بغیر دوں گا، میں ویسے پیش کرتا ہوں. اب دیکھیے محبوب علیہ السلام کو پتا ہے صحابی ہیں، ان کو ضرورت بھی ہے، اب میں ویسے پیسوں کے بغیر لے لوں؟ فرمایا نہیں میں پیسے دوں گا، کتنے پیسے تھے، اگر پیسوں سے بیچنا ہے تو ٹھیک ہے میں لوں گا. حضرت جابر بالآخر مان گئے، ٹھیک ہے محبوب میں پیسوں سے ہی آپ کو دیتا ہوں، لیکن اب میں یہاں بیچ دوں گا تو مدینہ شریف کیسے پہنچوں گا؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ہم تجھے عقد ہو گیا، معاہدہ ہو گیا، معاہدے میں یہ شک شامل نہیں ہے. اگر معاہدے میں ایسی شک ہو، کوئی بے ہو، وہ فاسد ہو جاتی ہے، باطل ہو جاتی ہے، بالآخر سود بن جاتی ہے. مثال کے طور پر یہ کہو کہ یہ کپڑا ہے یہ بیچتا ہوں 50 روپے گز ہے، مگر سلائی ہمارے درزی سے کروانا، تو یہ بے باطل ہے، یعنی اس میں بے فاسد ہے اور بالآخر ربا. یہ کتنی بھی لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں پیکج کے، یہ لوگ کے ساتھ یہ مل جائے گا اور یہ مفت ملے گا، اگر وہ لوگ تب ملے گا، تو جو بھی بے مشروط ہوتی ہے فاسد ہو جاتی ہے. اب یہاں پر محبوب علیہ السلام نے بے کا تصور بھی دیا، تو سودا ہمارا پورا ہو گیا، اور سودے میں یہ چیز شامل نہیں ہے. ہاں ٹھیک ہے سودا مکمل ہو گیا، میں اپنی طرف سے تجھے مدینہ شریف تک لفٹ عطا فرماتا ہوں، تم بیٹھ کے چلے جاؤ، اونٹ میرا مدینہ شریف جا کے مجھے دے دینا. اور یہ کوئی پیسوں کے اندر نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے قیمت میں کچھ کمی ہو جائے، اتنا کرایہ میں کاٹ لوں جتنا یہاں سے مدینہ شریف کا بنتا ہے، پر اب وہ مکمل ہو گیا معاملہ،
اس میں اس کا کوئی دخل نہیں ہے. اور یہ کیسے ہیں تمہارے, یعنی وہاں جا کر ادائیگی بھی ہو جائے گی اور اونٹ تم دے دو. کہہ کر جب مدینہ شریف پہنچے, محبوب علیہ السلام کے پاس میں حاضر ہوا تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سرکار نے حکم فرمایا, آتی ہو اوکیا وزد ہو, بلال اس کو جتنے پیسے طے ہوئے ہیں وہ بھی دو اور کچھ اور بھی دے دو. اب یہ بھی یعنی جو اس سود کے بحث میں بڑی اہم حدیث ہے, اس سے بھی معاذ اللہ کچھ گمراہوں نے سود ثابت کرنے کی کوشش کی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو طے کیے تھے ساتھ اضافہ بھی دیا ہے. لہذا کیونکہ شیطان ہر جگہ اپنی شیطانی دکھانا چاہتا ہے تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بلال قیمت پوری دو, اور چونکہ میں ان کا نبی ہوں اگر میں نہیں دوں گا تو اور کون دے گا, قیمت نہیں میرے فضل سے اور بھی ان کو کچھ عطا فرما دو. اور یہاں تم نے شاید غور نہ کیا ہو, وہ حبش کے ملک کا سیاہ انسان حاج نبوت کی دہلیز پہ وزیر خزانہ بنا بیٹھا ہے. بلال تم دو, بلال اس کو سونا دو اوکیا دو, اور ساتھ ضد ہو کی رات ایک کی رات اضافی بھی دے دو. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں مجھے اصل قیمت بھی مل گئی اور ساتھ اضافہ بھی مل گیا. مسلم شریف میں تفصیل کے ساتھ موجود ہے. کہتے ہیں میں نے دل میں کہا کل تو لا تو فارے تو نہیں, کہ یہ جو نبی علیہ السلام نے اضافہ دیا ہے نا یہ ہے خصوصی تبرک, باقی تو آگے قیمت تو اس میں بھی برکت ہوگی, وہ قیمت ہے میرے اونٹ کی, لیکن یہ سرکار نے جو خصوصی طور پر دیا ہے میں نے کہتے ہیں دل میں یہ پکی کر لی جب تک میرے جسم میں جان رہے گی یہ برکت میں اپنے سے جدا نہیں کروں گا. اس کا علیحدہ میں نے ایک حصہ بنا لیا جیب میں, ہمیشہ وہ میرے ساتھ رہا, ہمیشہ میرے ساتھ رہا. اب دیکھو وہ داتیں جو منحوس کہلاتی ہیں اور وہ سونا چاندی کہ جن سے بندہ ذخیرہ کرے گا تو قیامت کے دن عذاب ہوگا, یعنی وہ کوئی برکت والی چیز نہیں ہے, لیکن سرکار کے ہاتھ لگے ہیں تو صحابی نے برکت بنا دیا ہے. برکت سمجھا ہے تبرک کے لیے, اس کو محفوظ کیا ہے اور تبرک کے لیے اپنے آپ کو یہ لازم کیا ہے کہ یہ ہمیشہ میرے ساتھ رہے گا اور کبھی بھی میں اس کو اپنے آپ سے جدا نہیں کروں گا. یہ عقیدہ تباہم پرستوں کا نہیں, یہ حق پرستوں کا ہے, صفہ والوں کا ہے, حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے. کہ ایک دھات ہے وہ نبی علیہ السلام کی طرف سے ہمیں تحفہ مل گئی ہے, عطا مل گئی ہے, اس کا دیگر دھاتوں سے مقام جدا ہو گیا ہے. لہذا یہ اگر میرے گھر میں رہے تو پھر بھی برکت ہے, لیکن فرمایا میرا عشق یہ ہے کہ میں جہاں رہوں گا برکت ساتھ ہی میرے جیب میں رہے گی. اتنی پابندی حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی ہے, یہاں تک کہ دور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزر گیا, یعنی محبوب علیہ السلام کی زہری حیات کا زمانہ گزرا, وہ برکت انہوں نے سنبھالی ہوئی ہے ہر وقت جیب میں. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا, بڑی بڑی جنگوں میں گئے, بڑے بڑے ہنگامے ہوئے, بہت کچھ ہوتا رہا, مگر وہ برکت انہوں نے بھی سنبھالی ہوئی ہے. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور ہے اور دور دور تک جہاد میں جا کے شریک ہوئے ہیں اور بڑے مشکل مراحل سے گزرے ہیں, یعنی جہاں دریا سمندروں سے گزرتے ہوئے صحابہ کے کپڑے بھی پھٹتے رہے اور بڑے بڑے امتحانات سے گزرتے رہے, مگر پھر بھی انہوں نے وہ چیز جان سے لگا کے رکھی ہے, اس کو گم نہیں ہونے دیا. یہاں تک حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا اور اس میں کئی بغاوتیں ہوئی لوگوں کی طرف سے, سازشی باغی جو لوگ تھے, بہت کچھ ہوتا رہا, مگر حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برکت انہوں نے سنبھال کر رکھی ہوئی تھی. حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آ گیا, اس زمانے کے اندر بھی وہ برکت حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بدستور موجود تھی. کہتے ہیں میں نے اتنی سنبھال کے رکھی, اتنی سنبھال کے رکھی, جہاں تک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد جس وقت یزید پلید نے مدینہ شریف پہ حملہ کیا اور جنگ حرہ ہوئی اور 3 دن تک مدینہ شریف میں سورج طلوع نہ ہوا اور بڑا ہر طرف کچھ تو خون ہو گیا, ہر طرف لاشیں پڑے تھے, اس جنگ کے اندر حرہ کی جنگ کے اندر جو اہل مدینہ پر یزید کے مظالم تھے اس میں کہتے ہیں کہ ایسے حالات تھے مجھے کوئی پتا نہ چلا اور وہ محبوب علیہ السلام کا دیا ہوا تبرک میں کھو بیٹھا اور مجھ سے ضائع ہو گیا. اس سے پہلے مسلسل کئی سال ہر سال تک حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ تبرک اپنے پاس رکھ کر ان سارے لوگوں کے شک نکالے جو آج لوگوں کی گردنوں کی تلاش میں لیتے پھرتے ہیں کہ کسی نے تعویذ تو نہیں لٹکایا ہوا, کسی کی جیب میں تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے,
یہ آج کے دتور سعودی وہ تلاشیاں لیتے پھرتے ہیں کہ کوئی تبرک کے لیے یہ چیز تو اس نے نہیں رکھی ہوئی. صحابہ وہ ہے کہ جنہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دیا ہوا قیراط بھی جان کے ساتھ سنبھال کے رکھا تھا. محتشم صاحب حضرات, یہ برکت اور تبرک کا سلسلہ اس میں ہر موضوع میں ہم صحابہ کے ساتھ بعد والے حضرات کے بھی کچھ حوالے دیتے ہیں تاکہ یہ معلوم ہوتا رہے کہ امت میں بدستور یہ طریقہ موجود رہا. تبرک اور برکت کے لحاظ سے وہ منظر کتنا حسین تھا. حضرت سہل بن عبداللہ تستری ایک بہت بڑے ولی ہیں, بہت پائے کے ولی تھے. وہ حضرت امام ابو داؤد سجستانی کے پاس آیا کرتے تھے. امام ابو داؤد وہ سن لے ابھی داؤد والے سیاستہ میں جو ایک کتاب ان کی ہے ابو داؤد شریف, بہت بڑے محدث تھے. تو سہل بن عبداللہ ان کے پاس آتے تھے اور انہیں کیا کہتے تھے, کہتے تھے اخرج لی لسانک الذی تحدث به حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. امام ابو داؤد ذرا اپنی وہ زبان بہر نکالو جس سے تم نبی علیہ السلام کی حدیث بیان کرتے ہو. ان کا ایک شوق تھا اور ذوق تھا, کیوں نکالو, میں اکبے نہ ہوں, میں تمہاری زبان چومنا چاہتا ہوں. امام ابو داؤد کو ایک بار نہیں دو بار نہیں ان کا معمول یہ تھا کہ وہ آ جاتے تھے, اخرجنی لسانہ کا اپنی زبان بہر نکالو تو حدث بھی حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ زبان میں چومنا چاہتا ہوں جس سے نبی علیہ السلام کے جملے ادا کیے جاتے ہیں. حضرت امام ابو داؤد باقاعدہ اپنی زبان نکالتے تھے وَيُقَبِّلْ هُو اور وہ عبدالسال بن عبداللہ چومتے تھے. نہ چومنے والے بدتی تھے نہ چمانے والے بدتی تھے, حدیث کے امام اور تصوف کے امام تھے. ہمارے ہاں آج یہ مظالم یعنی وہ خاص طبقہ پھیلا رہا ہے. اب بخاری شریف شرح ہے, فتح الباری ابن حجر نے لکھی ہے اور ابن حجر زمانے کے امام ہیں. انہوں نے چوتھے صفحے پر دسویں صفحے پر پندرہ صفحوں کے بعد ضرور کسی نہ کسی حدیث سے یہ اخذ کیا ہے کہ یہاں سے تبرک کا پتہ چلتا ہے, یہاں سے برکت ثابت ہوئی, یہاں سے پتہ چلا کہ تبرکات کا استعمال جائز ہے, یہاں سے ثابت ہوا کہ تبرکات سے فائدہ آج ہی ملتا ہے. بخاری کی اصح ترین شروحات میں یہ فتح الباری ابن حجر کی شرح ہے. اب اس میں کیا ہوا, وہاں کا ایک فکری مستنڈہ عرب کا یعنی سعودی عرب کا آپ کو باز مر گیا ہے بن باز جو تھا اس نے اس پہ عاشیہ لکھا اور جہاں جہاں ابن حجر نے لکھا تھا کہ یہاں سے تبرک کا پتہ چلتا ہے, اس حدیث سے بھی تبرک کا پتہ چلتا ہے, اس سے بھی پتہ چلتا ہے, اس نے نیچے عاشیہ لکھا, کہتا نہیں تبرک کا کوئی پتہ نہیں چلتا اور تبرک یہ جائز نہیں ہے. اگر تھا بھی تو اس وقت انہوں نے پتا ہے کہ اب نہ نبی علیہ السلام سامنے ہے اور نہ ہی یہ شرط پوری ہوگی, کہتے اگر جو سامنے تھے ان کے لیے کچھ ہو سکتا تھا, بعد والوں کے لیے کچھ نہیں ہو سکتا, یا سرکار کی ذات کے سوا کسی کی ذات میں کوئی تبرک نہیں آ سکتا یا کسی مقام پہ کوئی تبرک نہیں آ سکتا. لیکن یہاں پر امام ابو داؤد کی زبان کو جب سہل بن عبداللہ چھو رہے تھے تو وہ بتا رہے تھے کہ نبی علیہ السلام کا نام جہاں آتا ہے وہاں بھی برکت شامل حال ہو جاتی ہے. یہ انداز ہے, باقاعدہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کا تبرک ہے جس سے بندہ جہنم سے بچتا ہے اور وہ حدیث کی برکت ہے, حدیث کا فیضان ہے کہ اس انداز میں وہ جلوہ گر ہو گیا ہے کہ زبان پر جس وقت بلب آتے ہیں سہل بن عبداللہ یعنی اتنے مشہور صوفی اور پائے کے ولی وہ سمجھتے ہیں کہ یہاں سے مجھے برکت مل جائے گی. اور امام ابو داؤد غیر ایک دیکھنے میں عمل کو اتنا اچھا بھی نہیں لگتا, لیکن ایک بندہ بزرگ زبان نکال رہا ہو دوسرا زبان کو چوم رہا ہو لیکن محبت کے ضابطوں میں سب کچھ ہنسی ہو جاتا ہے. امام ابو داؤد سے باقی طور پر وہ تبرک حاصل کرتے ہیں اور امت کے لیے یہ واضح کیا کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کی برکت سے بھی برکتیں پھیلتی ہیں. محتشم صاحب حضرات, ندرت نئی ایک کتاب کا نام ہے جو متعدد یعنی 12-13 جلدوں میں ہے, جس کو حرم مکہ کے امام کی نگرانی میں 31 ڈاکٹر اور پروفیسر اور سکالر حضرات نے مرتب کیا ہے, جن میں ریاض یونیورسٹی کے اساتذہ اور ام القرا کے اساتذہ اور مدینہ یونیورسٹی کے اساتذہ سارے اس میں شامل ہیں. اس کتاب کے اندر ایک حوالہ موجود ہے اور انہوں نے لسان العرب سے اس کو اخذ کیا, اصل لسان العرب کا حوالہ ہے کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے پاس ایک ڈیلیگیشن آیا اور وہ وفد تھا
ہلال بن سراج بن مجا، ہلال بن سراج بن مجا، ہلال آیا اور اس کے پاس ایک تحفہ تھا. آ کے عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہنے لگا، یہ میرے پاس ایک بڑی نایاب چیز ہے. کیا چیز تھی؟ خط تھا. کہنے لگے، یہ وہ خط ہے جو نبی علیہ السلام نے میرے دادا جی کو بھیجا تھا، مجا کو. ہلال بن سراج بن مجا، پوتا پوتا وہ خط لے کر حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچا کہ یہ نبی علیہ السلام نے میرے دادا جی کو بھیجا تھا، اور ہم اس شان والے ہیں کہ ہمیں سرکار کے در سے خط آیا ہے اور ہمیں ہم نے پھر سنبھال کے رکھا ہے. اب دیکھو، عمر بن عبدالعزیز جن کو لوگ اپنے نظام عدل کی بنیاد پر خلافت راشدہ سے اٹیچ کرتے ہیں، اور کمال درجے کا صوفی اور نوک سیرت بادشاہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب انہوں نے خط دیکھا ہے تو یہ نہیں کہا کہ یہ کاغذ ہے، اس میں کیا پڑا ہے، کیوں اٹھائے پھرتے ہو، شرک ہو جائے گا. آج کے وہاں پر مسلط طبقے کا یہ انداز ہے، جو کچھ بھی ہو جائے وہ کہتے اس میں کیا پڑا ہے، اس روزے میں کیا ہے، اس کے اندر کیا تم لیتے ہو، کیا دیکھتے ہو، اتنے اتنے گستاخانہ الفاظ وہ بولتے ہیں. عمر بن عبدالعزیز نے جب خط دیکھا، وواضع علی عینیہ، دونوں آنکھوں پہ رکھ لیا. حضرت عمر بن عبدالعزیز نے دونوں آنکھوں پہ خط رکھا، اور صرف آنکھوں پر نہیں، وجہ ہی اپنے پورے چہرے پہ ملا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا خط، اس کو آنکھوں پہ رکھا اور چہرے پہ ملا. پوچھنے والے پوچھ رہے تھے، کیا وجہ ہے، سبب کیا ہے، کیوں کر رہے ہو؟ کہنے لگے، رجا ان یصیب وجہ یدہ، میں اس لیے چہرے سے لگاتا ہوں کہ میرا چہرہ کہیں اس جگہ لگے جہاں کبھی سرکار کا ہاتھ لگا تھا. کیا عشق ہے، کیا عقیدت ہے، کیا محبت ہے کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے خط بھیجا تھا تو اس خط کو سرکار کا ہاتھ لگا ہوگا. تو اب کہتے، آنکھیں میری ہیں، خط وہ ہے، تو سرکار کے ہاتھ کے لگنے کی جگہ میری آنکھیں لگیں تو کتنی ٹھنڈی ہو جائیں گی، اور چہرہ میرا ہے اور خط میرے محبوب علیہ السلام کا ہے، تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ کی جگہ اگر میرا رخسار لگے گا تو مجھے کتنا فائدہ پہنچے گا. حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کام کر رہے تھے تو بدعتی نہیں تھے، یہ کام کر رہے تو مشرک نہیں تھے، حق پرست خلیفہ تھے، خلافت راشدہ کی شان کا حصہ ان کے حصے میں آیا تھا وہ عمر بن عبدالعزیز. اور اس طرح کے ایک نہیں، ہمارے جو موضوعات پچھلے گزر گئے ہیں اور ابھی انشاءاللہ آگے آ رہے ہیں، ہمارے پاس سینکڑوں ایسے شواہد موجود ہیں کہ ہم ادھورے دین والے نہیں، ہم پورے دین والے ہیں. اور اس وقت سے ہمارا دین آ رہا ہے جب درمیان میں ایسی چوریوں والے موجود نہیں تھے، اور تسلسل ہمارا چین سے چین ملی ہوئی ہے، اور بارگاہ نبوت کے ساتھ رابطہ ہے ہمارا سند کے ساتھ، اور وہاں سے آنے والی باتیں ہماری تبلیغ کا حصہ ہے کہ یہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی برکت ہے، پیکر کی، ہاتھ کی، آپ کے پسینے کی، آپ کے لعاب دہن کی، آپ کے خون مبارک کی، کہ جہاں بھی اس تبرک کا حصہ پہنچتا ہے رب ذوالجلال کی خصوصی رحمتیں وہاں شامل ہو جاتی ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اجر و ثواب عطا فرمائے.